ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تا پاکستان ڈیموکریٹڈ موومنٹ جے جلسے کھا پوئے پولیس اب کیس داخل کرے وطن سرکاری حکم میں مداخلت ایں سرکاری ملکیت کے نقصان پہنچن دے الزام ہٹ 25 نامعلوم جواب دارن دے خلاف اب کیس داخل کیا ویا ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔